अभी दाखिल हुआ हूँ तो वो छोटा एक बच्चा बैठा था, उससे मैंने पूछा तो कि कहाँ से आए हो, कहता घर से आया हूँ। मैंने कहा किसके साथ हो, कहता अपने बाबा के साथ आया हूँ। तो मैंने कहा ये कैसा लगा, कहता अच्छा। तो मैंने फिर उसको कहा मुझे मेजर करके बताओ, इतना अच्छा इतना अच्छा। तो वो कहता इतना अच्छा लगा है। फिर मैंने कहा पढ़ते हो, कहता मैं पढ़ता हूँ। मैंने कहा मुझे नंबर्स में बताओ कि 100 में से कितने मार्क्स दोगे इसको। तो कहता 29। मैं कहा 29 तो कम होते, अच्छा नहीं लगा। तो मुझे गिनती नहीं आती। कमिश्नर तो मुल्तान डिवीज़न का बादशाह होता है, वो बाख्तियार अफसर होता है और वो इस पूरे डिवीज़न के तमाम तरक्याती स्कीमों का इस लिहाज से ज़िम्मेदार होता है कि वो हुकूमत को अपना एक राय देता है, ग्राउंड रियलिटीज़ के साथ शेयर करता है कि लोगों की वहाँ डिमांड क्या है। तो बड़ी चीज़ें लोग तवक्को करते हैं, आप बड़ी चीज़ें भी कर रहे हैं और छोटी चीज़ें भी कर रहे हैं। अब जैसे ही आपने पहले मुल्तानी कॉर्नर किया, अब आपने ईदगाह के सामने एक बिल्कुल छोटा सी एक और 2 कनाल की जगह निकाल ली। वो आपकी 2 मरले की जगह थी, अब आपने 2 कनाल की जगह निकाल ली, लेकिन आपने निकाल ली और उसका यूटिलाइज़ भी कर लिया। सो इसको कैसे आप करते हैं कि यहाँ आप विहाड़ी, मुल्तान विहाड़ी रोड का 13 अरब से ज़्यादा का प्रोजेक्ट भी देख रहे हैं और यहाँ आप एक 1.5 करोड़ का एक प्रोजेक्ट भी उतनी दिलचस्पी से देख रहे हैं। तो ये कैसे आप बैलेंस कर पाते हैं? रिजवानी साहब बैलेंस बड़ा आसान है, इंतहाई आसान है। जब आप ये समझ लेते हैं कि ये मेरी एक जुरिस्डिक्शन है बतौर अफसर या बतौर कमिश्नर, और मैंने उसको नेक नीति से फुलफ़िल करना है, तो वो जो मैं अक्सर आजकल अपने दोस्तों से बात करता हूँ ना कि लाइफ में ख़ास तौर पे बतौर सिविल सर्वेंट 3 सी बहुत इम्पॉर्टेंट है। पहला सी है क्लैरिटी, कि मैं नौकरी में क्यों आया और मैंने नौकरी किस लिए करनी है, खिदमत के लिए करनी है, किस लिए करनी है। बंदा आसान हो जाता है ना, पर्पस क्लियर हो गया। दूसरा सी है कमिटमेंट, कि जब आपके अंदर कमिटमेंट का लेवल बेहतर होता है ना, आप 9 to 5 रिडेंडेंट जॉब नहीं करते। हमारे बेशुमार आपने देखा होगा सरकारी महकमों के लोग ठीक 9 बजे दफ्तर आते हैं और जब दफ्तर का टाइम ख़त्म होता है, कहीं 4 बजे है, कहीं 5 बजे है, कहीं 3 बजे है, तो दफ्तर बैठते हैं, लेकिन इस दौरान उनका आउटपुट नहीं है कोई। आप की टेबल पे अगर तो कोई फाइल आ गई तो उसको तरीके से कर दिया, अदरवाइज़ ये नहीं सोचा कि यार ये मेरी जिम्मेदारी है, मैं और कौन से नए काम कर सकता हूँ। थर्ड है, हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलते। ये जो 3 सी है ना, अब इसको मैं इस मौजूदा काम पे लेके आता हूँ। ये जगह मुल्तान शहर के अंदर है, खानेवाल रोड पे वाक़या है, ईदगाह के बिल्कुल सामने। सरकार की जगह थी, सरकार ने इसको, वासा ने बाकायदा अखबार में इश्तिहार दे के इस 2 कनाल से ज़ायद जगह को एक नर्सरी के लिए दिया 2024 में। उस पे इंक्रोचमेंट हो जाती है। जिस जगह पे आप अब बैठे हैं, इस जगह पे एक छोटा सा ड्राइवर होटल टाइप बना हुआ था, इसमें मिल्क शेक की एक रेडी लगी हुई थी, कुछ एक और स्टॉल बना हुआ। 3 से 4 इंक्रोचमेंट होके कोई साहब पैसा कमा रहे थे। तो मेरी एक दिन नज़र पड़ी गुजरते हुए, क्योंकि ये शहर की मेन शाहराह है। तो मुझे ये अजीब सी प्रपोजिशन लगी कि ये सरकारी जगह है, यहाँ पे ये 3-4 खाने पीने के स्टॉल क्यों लगे हुए हैं। थोड़ा सा पता किया मुतलका डिपार्टमेंट से तो पता चला दैट इज़ इंक्रोचमेंट। फिर उस इंक्रोचमेंट को ख़त्म किया गया। उसके बाद वहाँ पे आपको पता है, जब आप इंक्रोचमेंट ख़त्म करते हैं तो उसके पीछे कुछ बासर लोग भी होते हैं। वो सारी चीज़ों को फेस किया, ख़त्म किया, अखबारों में खबरें लगी। जो ये कर रहे थे, जो चला रहे थे इस जगह आपकी कम्युनिटी से रिलेटेड कुछ लोग थे, हमारी कम्युनिटी से हाँ, रिलेटेड, मीडिया से मुतल्लिक। हाँ, जो बैक पे थे उसके, जो सारा इस प्रोसेस को देख रहे थे। वो आपको पता है, जब आप किसी भी बाअसर ग्रुप को, किसी भी बाअसर आदमी को राह रास्त तो सख्त वर्ड हो जाता है, कानून की दायरे में लाने की कोशिश करते हैं, तो अगला रिएक्ट भी करता है। क्योंकि देखिए वो जो 3-4 स्टॉल्स लगे हुए थे, होटल बना हुआ था, वो लाखों रुपया पर मंथ इनकम ली जा रही थी सरकार की जगह से। सरकार ने तो ये जगह नर्सरी के लिए दी थी, नर्सरी थी नहीं, ना होने के बराबर थी। और वो जब आप किसी के लाखों रुपए को मतलब रोकते हैं जो उसको आ रहा है, तो वो ज़ाहिर एक सिलसिला चला, लेकिन मैंने उसकी परवाह नहीं की।
اور پھر اس کو ہم نے ڈیزائن کروایا، ڈیزائن کروا کے پی ایچ اے ملتان نے سرکار کے پیسے سے اس کو ڈیولپ کر دیا ہے، اور آپ دیکھیں ہم نے چند دن پہلے افتتاح کیا ہے، تو اب یہ خوبصورت جگہ ہے۔ اب یہ وہ جو میں نے آپ کو 3 سی بتائے ہیں کہ آپ میں کلیئرٹی تھی کہ میں نے غلط کام ہے تو اس کو روکنا ہے، سرکار کی جگہ پہ انکروچمنٹ ہے اس کو میں نے ختم کرانا ہے، ارسپیکٹو اس کے پیچھے وہ بھی ہے، کمٹمنٹ تھی کہ کچھ بہتر کرنا ہے، اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلا۔ حالانکہ میں جب اس روڈ سے گزرا اور میں نے اس کو دیکھا، اس سے پہلے بھی میں کسی کا نام نہیں لیتا، مختلف محکموں کے بے شمار افسر گزرے ہوں گے جنہوں نے اس کو ٹھیکے پہ دیا تھا، سرکاری محکمہ تھا، وہ بھی گزرے ہوں گے۔ تو اب کمفرٹ زون سے باہر نکلے تو اب یہ جگہ بن گئی ہے، اب آپ کے سامنے ہے، اب دیکھیں لوگ آ رہے ہیں، فیملیز ہیں، بچے ہیں۔ تو جب آپ میں یہ کلیئرٹی ہو، کمٹمنٹ ہو، کمفرٹ زون سے باہر نکلیں، تو جو آپ کے سوال کا دوسرا حصہ تھا، پھر آپ یہ نہیں دیکھتے کہ چھوٹا پروجیکٹ ہے یا بڑا پروجیکٹ ہے۔ آپ نے خود ہی بات کی ملتان بہاڑی رپورٹ، اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے، موجودہ چیف منسٹر پنجاب کا ایک میں سمجھتا ہوں بہت بڑا کام ہے کہ پچھلے 10-12 سال سے وہ پبلک پرائیویٹ موڈ کے اندر چل رہا تھا۔ اس سی ایم کا کریڈٹ یہ ہے کہ سی ایم صاحبہ نے اس کو کہا نہیں، ہم نے اس کو اے ڈی پی سے بنانا ہے۔ اسی طرح موجودہ چیف منسٹر نے 25 ارب کا ملتان شہر کو سیور کا پروجیکٹ دیا ہے، میں اسی کو بھی اسی توجہ سے دیکھتا ہوں۔ ملتان ایونیو آپ کے سامنے ہے، گورنمنٹ آف پنجاب کی فنڈنگ ہے 3 بلین، اس کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ باقی بھی شہر میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، خانوال میں ہو رہی ہے، وہاڑی کے اندر ہو رہی ہے، وہاڑی کے اندر پی سی پی کا ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے۔ ابھی ہم نے وہاں پہ 36 سڑکوں کا سٹی بورے والا کے اندر کیا ہے، ان پہ کام شروع ہو گیا ہے۔ جہانیہ کے اندر آپ کا سی ایم پنجاب کی ڈائریکشنز پہ بیوٹیفیکیشن کی اسکیم ہو رہی ہے۔ تو جب آپ کے اندر کمٹمنٹ ہے، آپ اپنی ذمہ داری کو ذمہ داری سمجھ کے نبھا رہے ہیں، تو پھر چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، پھر آپ اس کو کام سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ آپ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میرے اس عمل سے، میرے ایفرٹ کرنے سے، میرے سپروائز کرنے سے لوگوں میں اندر کیسے بہتری آ سکتی ہے، گورنمنٹ کا، اداروں کا امیج کیسے بہتر ہو سکتا ہے۔ اب جس جگہ پہ ہم بیٹھے یہاں پہ انکروچمنٹ تھی، اب یہاں پہ پودے ہیں، پھول ہیں، لائٹیں ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، تو آیا ان لوگوں نے جو اس میں اب انجوائے کر رہے ہیں آ کے، انہوں نے اداروں کے بارے میں کوئی اچھی رائے رکھی ہوگی نا، پی ایچ اے کے بارے میں، انہوں نے حکومت کے بارے میں بھی اچھی رائے رکھی ہوگی۔ تو میرا بطور کمشنر یہی کام ہے کہ میں اپنی ذمہ داری ٹھیک طریقے سے ادا کروں اور اپنے عمل سے ثابت کروں کہ میں گورنمنٹ کے ایجنڈے کو پروموٹ کر رہا ہوں اور گورنمنٹ کے جو کام ہیں، انیشیٹو ہیں، ان کو سپورٹ کر رہا ہوں۔ چھوٹا بڑا میرے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ آپ ڈپٹی کمشنر بھی رہے ہیں، یہ جگہ اس وقت بھی قبضے میں ہی تھی، تجاوزات میں تھی، چیزیں تھیں، آپ سے میں اس کو نہیں دیکھ سکا، جس طرح آپ نے ایک وہ ملتانی کارنر کی مثال دی، آج یہ دی، ملتانی کارنر بھی تھا اور وہ کئی ڈیکڈ سے تھا۔ اسی طرح ہم نے مسلم سکول کے ٹریفک کا پرابلم حل کیا، وہ پاکستان بننے سے پہلے کا سکول ہے، 99 سے فلائی اوور بنا ہوا ہے، لیکن اس وقت میری نظر نہیں پڑی 2021 کے اندر۔ ابھی بھی یہ جگہ ڈیولپ کرنا یا ملتانی کارنر ڈیولپ کرنا یا اور کام کرنا شہر کے اندر، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں یا مسائل ختم ہو گئے ہیں۔ جیسے جیسے ہمارے سامنے آتے ہیں، ابھی اس جگہ سے چند قدم کے فاصلے پہ شاہ شمس پارک ہے، ملتان کا کسی دور میں سب سے بڑا پارک ہوتا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ 2011 سے اس کی جو جھیل ہے وہ بند ہے، اب اس کو ہم نے ٹینڈر آؤٹ کیا ہے، اب اس پہ جھیل کی ریسٹوریشن پہ کام ہو رہا ہے، اور ہمارا ٹارگٹ ہے کہ 14 اگست کو ملتان کے شہریوں کو دوبارہ جھیل بحال کر کے دیں گے انشاءاللہ۔ لیکن جھیل بند ہونے کی ایک وجہ، ایک انسیڈنٹ بھی تھا، اور تو وہ اس میں جو سیکیورٹی ہے جھیل کے حوالے سے، جو آپ کا کانٹریکٹر ہوگا یا جو آپ کا انتظامیہ ہے، وہ تمام ریزرویشن لوگوں کی، بچوں کی، فیملیز کی لائف کو تھریٹ نہ ہو، اس کو کیسے انشور کر رہے ہوں گے؟ ظاہر ہے جب ہم اس کو ریسٹور کریں گے تو یہ چیزوں کا خیال رکھیں گے کہ دوبارہ اس طرح کا انسیڈنٹ نہ ہو۔ دیکھیں رضوانی صاحب، انسیڈنٹ تو ہوتے ہیں، لیکن ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ ان جگہوں کو فوری طور پہ کراس کر دیں۔ اب آپ کی جس جگہ پہ ہم بیٹھے، اس کے اگین چند قدم کے فاصلے پہ چنگی نمبر 9 کے فلائی اوور سے پہلے گرین بیلٹ ہے اسی طرح کی، جہاں پہ کوتوالی تھانہ بھی بنا ہوا ہے، میٹرو والوں کا ٹیمپریری کنٹینر میں دفتر بھی بنا ہوا ہے، وہاں بھی اب ہم نے پلان کر لیا ہے۔
اگین وہ کچھ 3-4 کنال جگہ ہے، اس کی ڈیزائننگ ہو گئی ہے، اور امید ہے کہ جولائی کے 2nd ویک میں ٹینڈرنگ پروسیس کر کے وہاں بھی کام شروع ہو جائے گا، وہ بھی گرین بیلٹ ڈیولپ ہو جائے گی۔